یاد رکھیں. ٹھیک ہے, اسی طرح جو ہے زیر کفالت لوگوں کو چاہے وہ رشتہ دار ہو یا غیر رشتہ دار ہو زکوٰۃ نہیں دی جا سکتی. زیر کفالت مطلب آپ نے کسی انسان کو مستحق رشتہ دار ہو غیر رشتہ دار ہو لا کر گھر میں رکھ لیا, آپ اس کو پالتے ہیں سنبھالتے ہیں, تو ایسے انسان کو چاہے رشتہ دار ہو یا نہ ہو زکوٰۃ نہیں دی جا سکتی. سمجھا بات کو؟ زیر کفالت جو لوگ ہوتے ہیں آپ کے, زیر کفالت جو لوگ ہوتے ہیں ان کو زکوٰۃ نہیں دی جا سکتی چاہے رشتہ دار ہو چاہے غیر رشتہ دار ہو. اگر آپ نے لا کر رکھ لیا اپنے گھر میں, جیسا میری پھوپھی خالہ یا کوئی اور رشتہ دار جن کا خرچ مجھ پہ لاگو نہیں ہے, یاد رکھیں مجھ پر واجب نہیں ہے کہ ان پہ میں خرچ کروں, ٹھیک, لیکن میں نے ان کو لا کے رکھ لیا, رکھنے کے بعد اب میں ان کو زکوٰۃ نہیں دے سکتا ہوں, یہ بات آپ ذہن میں رکھ لے. کسی بھی انسان کو اگر میں اپنے پاس لا کے رکھتا ہوں, میری کفالت میں رکھتا ہوں, تو ایسے انسان کو چاہے رشتہ دار ہو غیر رشتہ دار ہو زکوٰۃ نہیں دی جا سکتی. کچھ لوگوں کی کفالت تو ہم پر واجب